پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ حالیہ نیب آرڈیننس اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت بھی آصف زرداری کی معیشت اور نیب ساتھ نہ چلنے کی بات سے متفق ہے۔ ایک ٹویٹر پیغام میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو ساتھ نہ ملا کر نیب قوانین میں ترمیم واضح طور پر حکومت کی متعصبانہ اپروچ ہے۔ حکومت اپنا کام کرے اور قانون سازی میں اپنا کردار ادا کرے۔ حکومت نیب قوانین کو مکمل ختم کر کے انسداد بدعنوانی کے قوانین کو مزید مضبوط کرے اور نیب کا یہ ڈونگ ختم کیا جائے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر عثمان قائرہ نے نیب ترمیمی آرڈیننس کو مدر آف قومی مفاہمتی آرڈیننس قرار دے دیا۔ کہتے ہیں عمران خان کا فائنل یو ٹرن نزدیک ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر عثمان قائرہ کا کہنا ہے کہ جب آصف زرداری نے کہا تھا کہ نیب اور معیشت ساتھ نہیں چل سکتے تو کہا گیا ہم این آر او مانگ رہے ہیں، لیکن اب نیب آرڈیننس لا کر حکومت نے اپنے ساتھیوں کو این آر او پلس دے دیا ہے۔ وزیراعظم نے اپنے ساتھیوں کو بچانے کے لیے نیب میں ترامیم متعارف کرائیں۔ نیب اب صرف دو سیاسی جماعتوں کا احتساب کر سکے گا۔ قمر عثمان قائرہ کا کہنا تھا کہ یو ٹرن کی حد ہو گئی ہے، عمران خان کا فائنل یو ٹرن نزدیک ہے، یہ ان کی سیاست کا آخری یو ٹرن ہوگا۔ جب سلیکٹڈ کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے تو انہیں یو ٹرن دے دیا جاتا ہے۔